اب آپ یہ سوچو کہ بھائی اللہ تعالیٰ نے اور اس کے رسول نے کیوں کہا ہے کہ چھوٹی چھوٹی چیز میں اللہ کو یاد کرو، جیسے کہ آپ کپڑے پہنو تو بسم اللہ، کپڑے اتارو بسم اللہ، اب گھر کے باہر جاؤ بسم اللہ، ہے کہ نہیں؟ ایوری ویئر بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ بسم اللہ، خوش بھی ہو جائے الحمد للہ اللہ کل حال، ہر جگہ پہ آپ اللہ کے ساتھ کانٹیکٹ کریں گے، جوتا پھٹ گیا انا للہ وانا الیہ راجعون، اے اللہ میرے کو نیا جوتا لگا دے، ابھی مانگتے نہیں ہم ڈیڈی کو واٹس ایپ کرتے ہیں، ڈیڈی جوتا پھٹ گیا شام کو نیا جوتا چاہیے، ہے نا، اللہ کو میسج نہیں بھیجتے ہم لوگ، کنیکشن تھوڑا ڈائلیٹ ہو جاتا ہے. یو میک اے پریکٹس اور ہیبٹ کہ اگر ہم نے کنیکشن کر دیا اللہ کے ساتھ چھوٹی چھوٹی چیز میں بھی، اللہ کو تھینک یو، سبحان اللہ، یا اللہ تیری مدد چاہیے، اس طرح سے اگر آپ نے بار بار اللہ کو یاد کرنا شروع کیا، سپوز کہ آپ ریلوے ٹریک کراس کر رہے ہیں اور ٹرین آ گئی، تو آپ باپ رے بولو گے کہ اللہ کو یاد کرو گے، نیچرل ہے کہ نہیں؟ امیڈیٹلی، اس لیے کہ یو آر ہیبیٹیویٹڈ ٹو اٹ، تمہارا مائنڈ سیٹ اپ ویسا ہے. مثال کے طور پہ اگر کوئی آپ کا دوست کہے خنزیر کا گوشت ہے تو آپ کھائیں گے؟ نو. کیوں؟ مائنڈ سیٹ اپ ہے، مائنڈ سیٹ اپ ہے. ممی کو پوچھنے کی ضرورت پڑے گی کوئی دیکھ رہا ہے کہ نہیں؟ نہیں ہے کہ نہیں؟ ایک مائنڈ سیٹ اپ بن جاتا ہے. تو اللہ کے ساتھ کنیکشن رکھنے کی وجہ سے ایک مائنڈ سیٹ اپ بنا ایک چیز میں، اسی طریقے سے سارے مائنڈ سیٹ اپ اللہ کے ساتھ سب جگہ پہ ہونا چاہیے. دیکھو بھائی، خنزیر کا گوشت حرام ہے نا؟ yes. شراب حرام ہے، اسی لیے نہیں پیتے ہیں، لیکن انسان کا گوشت بھی تو حرام ہے، لیکن غیبت کرتے ہیں کہ نہیں مزے سے؟ ارے وہ ایسا ہے ویسا ہے، ہے کہ نہیں؟ کیوں اس پر کیوں اللہ یاد نہیں آتا ہے؟ کنیکشن نہیں ہے، سلیکٹڈ کنیکشن ہوتا ہے اپنا، جہاں مطلب ہم کو ٹھیک لگا وہیں پہ ہم اللہ کے ساتھ کنیکٹ کرتے. ایگزام آ گئی، یا اللہ بسم اللہ بول کے آیت الکرسی پڑھ کے ایگزام میں بیٹھتے ہیں ہم، لیکن روز اسکول میں جاتے تو آیت الکرسی بسم اللہ بول کے اللہ کو یاد کرتے ہیں کیا؟ نہیں کرتے. اور ٹھیک ہے، کیا پرابلم تھوڑی ہے کوئی اسکول میں جانے کا، ٹیچر اچھی ہے، مارتی نہیں ہے، ٹیوشنز بھی رکھتے ہیں، لیکن جیسے لگا کہ ایگزام آ گئی، دھک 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 شروع ہو گیا، یا رزلٹ لینے گئے، ہارٹ بیٹ ایک دم فاسٹ ہو جاتے، تو کیا اس وقت اللہ یاد آتا ہے. اگر سال بھر اللہ کو یاد کریں گے تو کیا اللہ تعالیٰ آپ کو مدد نہیں کرے گا؟ ہو سکتا ہے ایگزام کے وقت آپ کو دھک دھک نہیں ہوگی، کیوں؟ سال بھر یو آر کنیکٹڈ وتھ اللہ.